جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود. بسم الله الرحمن الرحيم. نيوكلير سائنٹسٹ انجینئر سلطان بشیر محمود ستارہ امتیاز کی یہ کتاب النبع العظیم قیامت سر پر ہے. سب لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، اس کے بارے میں صحیح پیشگوئی نہیں کی جا سکتی. یہ اللہ کا اپنا ایک راز ہے جس کو راز میں رکھنا اس کی مصلحت ہے. البتہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت سے پہلے کے حالات و واقعات کو ایک ایک کر کے تفصیلاً بیان کر دیا تھا. ان میں سے تقریباً 80% واقعات ظہور پذیر ہو چکے ہیں. مصنف کی یہ کتاب آج کے سائنسی دور کے حوالے سے ایک لاجواب تحقیقاتی کام ہے، جس سے معلوم ہوگا قیامت واقعی بہت قریب پہنچ چکی ہے اور ہمیں کیا کرنا چاہیے. یہ کتاب جس کی قیمت ہے 60 روپے، اب بھی فون اٹھائیے، آرڈر کیجئے 0333-555-477-23 یا آپ ہمارے پی ٹی سی ایل نمبر 0512-82-0585 پر رابطہ کریں.